अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं? और अगर ठीक हैं तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, कमेंट ज़रूर करें। कमेंट से बहुत रीच बढ़ती है। बेल आइकन आपकी मर्ज़ी है, आप दबाएं या ना दबाएं। तो दबा लें तो अच्छा है। जब नया प्रोग्राम आएगा आपको पता लग जाएगा, नोटिफिकेशन आ जाता है, बहुत अच्छा हो जाता है। बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ जनाब। दो बातें बताऊंगा और दोनों मौजू जो उनसे ना बहुत अहम होंगे। एक, ये जो अलीमा खान और जो बुशरा बेगम है, इनका झगड़ा क्या। और ये बात मैंने डजन्स ऑफ टाइम बताई है, लेकिन यानी कि अगर आप मैं दोहराऊंगा तो आपको याद आएगी। अभी ये लेटेस्ट में जो है ना, ये काफ़ी बढ़ा हुआ है, बड़ा इंटरेस्टिंग है। और प्लस इमरान खान के साथ एक्चुअली हैपनिंग है क्या इस वक्त में, यानी कि दोनों मिलते जुलते हैं। तो पहला वाला जो मौजू है ना, उसको लेके आते हैं कि ये झगड़ा है क्या। देखिए, ये तो कोई कहता है ना कि नंद भावज का झगड़ा है, तो ये नंद भावजियों के झगड़े ना बहुत सारे होते होते हैं, ये घरों के अंदर होते हैं। ये जो नंद भावज का झगड़ा होता है ना, ये एक आम घर के अंदर होता है, और ये होता है कि जो एक दूसरे के मामलात में मुदाखलत होती है ना, उसके ऊपर होता है। मोर देन 90% नंद भावज के मामले में, और भावज जो उनसी होती है वो नंद के मामले में मुदाखलत करती है, और इस पे जो है ना ये सारे मामला शुरू होते हैं। और फिर कुछ ऐसा भी होता है 5-10% के एक दूसरे के साथ ज्यादतियाँ करके ना, यानी कि खुश होते हैं, तो वो चीज़ जो उनसी है ना बड़ी गड़बड़ होती है। लेकिन लगभग लगभग यही होता है उसमें। घर के और किरदार भी शामिल होते हैं। तो जब ये माल का मामला आ जाए ना, तो ये नंद भावज का मामला नहीं होता, ये मफादात का मामला होता है। अच्छा, जो इमरान खान है ना, उसके बारे में अगर आप देखें तो उज़्मा खान और दीगर बहनों का ना हर वक्त मेरे भाई को जहर दे देंगे, मार देंगे, जिंदा नहीं बाहर निकलने देंगे, और ये खबरें देती हैं। ये खबरें क्यों देती हैं? ये खबरें इसलिए देती हैं कि इसकी एक साइंस होती है। साइंस होती है क्या, कि जो लोग होते हैं उनको बताया जाता है कि आप मार देंगे, उसके बाद ये इक़्तिदार आपके हाथ में, आपने ये करना, वो करना, वो करना। वो उस लालच में आ जाते हैं और वो आगे बढ़ते हैं, और ये ग्रुप स्ट्रांग होता रहता है। ये आज की कहानी नहीं है। ये अगर आप ये बाज़ंतीनियों की देखेंगे, ओटोमन्स की देखेंगे, मुग़लों की देखेंगे, इधर तातारियों के जो पुराने हैं ये इनको देखेंगे, रोमन्स को देखेंगे, ये सब जो है ना कहानियाँ बिल्कुल एक ही मेथड्स होते हैं। क्योंकि दुनिया के अंदर ना, अगर कोई चीज़ फेंको ना तो वो नीचे जाके गिरती है, वो ऊपर नहीं चली जाती। ठीक है, माँ सिवाय इसके कि उसका वो गुब्बारा टाइप की चीज़ हो, तो वो फिर जो है ना उड़ जाएगी। बात आप समझिए। अब दूसरी साइड क्या है, ये तो आ गई उज़्मा खान की। दूसरी साइड क्या है? दूसरी साइड है ये कि इमरान खान को जब वजीर आजम बना दिया गया, और बनाने के बाद ये बेसरोपा जो था ना ये काम कर रहा था, और जिनके काम कर रहा था उनका इंटरेस्ट ये है कि पाकिस्तान को ना किसी तरीके से डी न्यूक्लियर करना है, और उसी प्रोग्राम के तहत ये सब आए थे। ये बातें बहुत दफ़ा हुई हुई हैं। लेकिन जिस तरीके से वो जिस हसूल के तहत, यानी कि जिस मामले के लिए वो आगे बढ़ रहा था, वो था मादा, यानी कि माली वो अपना मफादात हासिल करने और फिर बाद में यशी करना। तो इनको एक बीमारी होती है, और वो बीमारी ये होती है कि इनको ऐसा लगता है कि शायद मौत नहीं आएगी, और ये उस मौजू के ऊपर ना जाने से खाइफ भी होते हैं। जबकि एक नॉर्मल आदमी वो कहता है कि बस अल्लाह अल्लाह, बस अगला जहां देखना है, ये सारी बात होती है, और वो ख्वाहिश करते हैं, और बार बार इस चीज़ को ना कब्र को याद रखते हैं, मौत का जिक्र करते हैं, इसलिए कि वो तैयारी पकड़ें। जबकि जैसे उम्र बढ़ती है, उस टाइप के लोगों के अंदर ना ये ख्वाहिश ख़त्म हो जाती है कि मैंने मरना है और अगला जाना है। ये आपको बेशुमार जो है ना, आपको अगर आप सर्च करेंगे ना तो ये चीज़ मिलेगी। तो ये इनमें बड़ी कसरत से पाई जाती है, इमरान खान और उसकी फैमिली के अंदर। अच्छा, ये अब चक्कर क्या चल रहा है? जब इमरान खान का जो आप कह लें कि अ, तीसरा साल था ना, तो बुशरा बेगम नाराज होके तो इधर लाहौर में पिंकी, वो जो उनसी है अपना गोगी गोगी पिंकी एक ही घर में मुकीम हो गई थी। फिर उसके बाद इनका चक शहजाद में इनकी मुलाकात करवाएगी इस्लामाबाद में। दो मुलाकातें हुई या तीन मुलाकातें, दो के बारे में तो कन्फर्म है, तीसरे के बारे में कहा जाता है लेकिन तस्दीक नहीं है।
پھر اس کے بعد یہ ان کی دوبارہ صلح ہوئی، اور جب صلح ہوئی تو عمران خان کا نا اعتقاد بڑھ گیا. اس کے اندر یہ ساری باتیں بتائی گئیں کہ خان صاحب آپ، بشرا بیگم نے بتائی کہ آپ جن لوگوں کے لیے آپ یہ کام کر رہے ہیں نا، تو وہ صرف ایسا نہیں تھا کہ بچوں سے ملاقات کے لیے روکا ہوا تھا، بلکہ یہ حقیقت بتائی تھی کہ ان لوگوں نے یوز کیا اور پھر اس کے بعد اس کو اسی کے راستے پر چھوڑ دیا، اور وہ لوگ بچے ہیں جنہوں نے اپنے مفادات حاصل کر کے ان سے فاصلے کر لیے، کہ کھل کے سامنے نہیں آتے. یہ ان کی ہسٹری ہے. تو وہ پھر عمران خان کی سمجھ میں آیا، پھر عمران خان نے پورا بیانیہ بنانا یہ سب کچھ، اور بشرا بیگم کے اوپر بہت زیادہ اعتقاد اس کا بڑھ گیا. اور یہ بات حقیقت بھی ہے، میں نے مسلسل یہ بات کہی ہے کہ جو جیسے بے نظیر کی وہ ناہید خان تھی نا، ویسے ہی عمران خان کی یہ بشرا بیگم ہے. جس دن عمران خان ختم ہوا نا، یعنی کہ مرنا سب نہیں ہے، موت برحق ہے، اگر بشرا بیگم زندہ ہوئی تو اس کی 2 ٹکے کی نہیں رہنی. یہ بات بشرا بیگم کو بہت اچھے طریقے سے پتا ہے، اس لیے وہ ایک اپنے خاص سرکل میں چلتی ہے. اب جو مال ہے نا، مال کے اوپر دونوں کا قبضہ ہے. وہاں پہ عمران خان نے بات کی اور اس اپنے مال کو سیو کیا، اور وہ بشرا بیگم کی سائڈ پہ کیا، لیکن مشترکہ طور پہ کیا کہ جب تک عمران خان زندہ ہے یہ معاملات دونوں کے اس میں رہیں گے. جبکہ جو اصل جو اس کا مال ہے نا، جس کے اوپر عمران شفقت جو گرفتار ہوا تھا اور یہ سب کچھ ہوا تھا، وہ اس نے خبر ڈسکلوز کی تھی، اور وہ AQS لائیو میں کی تھی. اور وہ یہ کی تھی کہ یہ جو راستہ ہے نا، یہ سارا جا کے لنڈن جڑتا ہے، اور یہ جو الزامات ہیں آصف علی زرداری پہ، وہ تو الزام اس سے کئی گنا زیادہ، 10 گنا زیادہ جو ہے نا، اس سے بھی زیادہ وہ وہاں یہ کرپشن ہے. اور مال جو ہے نا وہاں سے برآمد، یا وہاں پہ اس کے کھرے جاتے ہوں گے، برآمد تو نہیں ہوں گے، کھرے ہی جائیں گے. تو یہ بات جو ان سی تھی نا، اب آپ سمجھ لیں کہ یہ آپس میں ان کا مسئلہ کیا. جو عظما ہے نا، وہ یہ چاہتی ہے کہ کسی طریقے سے اس مال کے اوپر اور اس طاقت کے اوپر میں اپنا ہاتھ رکھ دوں. عمران خان صاحب ادھر سے وہ راضی نہیں ہوتا، اور وہ یہ کہتا ہے کہ ان کا کلیش میرے حق میں بہتر ہے، کیونکہ میرے بارے میں کوئی بھی ڈیسیجن اس وقت تک نہیں ہوگا جب تک ان کا کلیش جاری رہے گا. پارٹی جائے جنوں میں. جو اوپر والے ہیں نا، جو وہ پلے کر رہے ہیں پاکستان کے اندر، وہ اس ساری گیم کو نا انجوائے کر رہے ہیں. عمران خان کو انجوائے نہیں کرنا. میں نے ڈزن آف ٹائم بتایا، میں نے خود سے نہیں بتایا، اندازہ لگا کے یہ چیزیں ڈسکس ہو رہی ہوتی ہیں کہ PTI کو تو کبھی عمران خان نے سنبھالا ہی نہیں. اس کو گالی دے، اس کو گالی دے، اس کو تو پرسپشن بنایا جاتا ہے کہیں اور سے کہ جناب بہت عقل مند، بہت شعور، بہت، حالانکہ اس سے 10 منٹ آپ بات کریں، ماں سوائے بکواس کے اس کے منہ سے نکلے، بکواس کے عمران خان کے منہ سے نکلے گا ہی کچھ نہیں. لیکن اس کو ٹوٹو کاٹ کوٹ کے جو اس کی پکچر فریم کی جاتی ہے، کیا بات ہے اس کی. بندہ دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے واقعی ایسا ہے، اور لوگ اس کے سحر میں مبتلا ہوتے ہیں، پھر اس کے لیے لڑتے ہیں. حقیقت اور سچ تو یہی ہے نا. مطلب ایسی ایسی دنیا کی عجیب باتیں کی ہوئی ہیں. پاکستان میں 12 موسم ہوتے ہیں، یہ کوئی مذاق نہیں ہے. اور یہ جو انسان ان کی آپس کی لڑائی. اب دوسرا موضوع آ جاتا ہے، اس کو بہت شارٹ کر کے ختم کرتے ہیں کہ عمران خان جو انسان نا، وہ، یا میں آپ کو بتاؤں کہ وہ موضوع ہے تو صحیح، لیکن اس کے لیے علیحدہ سے بلاگ کر لیں گے. بہت، یعنی کہ اس کو سمجھانا جو انسان بہت مشکل ہے عمران خان کے بارے میں. بڑا انٹرسٹنگ جو انسان اس کا بن گیا. لیکن مختصراً یہ کہ یہ جو ہے نا کہانی اب ختم پہ لگ رہی ہے، اور جو زور اس طرف سے چل رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اس کے پلیئرز ہیں نا، وہ چاہتے ہیں کہ اب اس کی جو مقبولیت ہے نا، اس کو کیش کر لیا جائے اور فساد کو بڑھایا جائے. لیکن جو دوسری سائڈ ہے نا، جو پازیٹیو سائڈ ہے، جو پاکستان کے اندر جو سیاست دان ہے، وہ اس چیز کو بہت اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ اس کو ایسا بنا کے رکھو کہ اس سے زیادہ جو انسان معاملے کو گرم نہ ہو. یہ ہنڈیا ٹھنڈی ہو رہی ہے، یا یہ لوہا جو ہے نا، یہ اب ٹھنڈا ہو رہا ہے. یہ اس جگہ پہ نہیں ہے جہاں پہ چوٹ ماری جا سکے. اور آلریڈی جو پازیٹیوٹی ہے نا، وہ بڑھ گئی ہوئی ہے. یعنی کہ اگر کوئی اس طرح کا کوئی انسیڈنٹ ہوتا بھی ہے تو اتنا بڑا فرق نہیں پڑے گا. تو لیکن کیا ایک ایسا غبارہ جس میں سے آرام آرام سے ہوا نکل رہی ہے، وہ کیا بالکل ہی نکل جائے؟ تو نہیں. اس سے پہلے وہ کہیں گے کہ یار کہیں درمیان میں بھی دھماکہ ہوتا ہے، کوئی چھوٹی آواز ہی نکلتی ہے تو نکلے.
تو اس کے پیچھے پردے کیا ہے وہ میں آپ کو کبھی مطلب پورے آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا، بڑے انٹرسٹنگ ہے. تو یہ بھی بالکل ایسے ہی ہیں، ہم سنتے ہیں کہیں چار محفل والوں اچھی محفل میں بیٹھ کے چار علم والوں بندوں کی باتیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.